ഹലോ സിംഗിൾ കർ ഹലോ ഹലോ തോട ലൗഡ് ആരെ ഷാർപ്പ് പ്ലീസ് ഹലോ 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 ഷാർപ്പ് ജനത ഷാർപ്പ് ഹലോ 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 ചേച്ചി ഹലോ Hello. Hello, my check. Hello. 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 Hello, check. Hello. Halka sa gain bada gain. Hello, check. Hello. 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 ہلو حاضرین محفل السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جیسے کہ آپ سبھی جانتے ہیں سرکار پنجے پیر بابا کا عرس منایا جا رہا ہے اور میں سبھی کا تہ دل سے شکر گزار ہوں خاص کر ہمارے لیاقت خود صاحب اور ہمارے ممرہ والے رفیق بھائی کہ انہوں نے مجھے اس موقع پر یاد کیا محفل کا آغاز جو ہے حمد کے اشعار سے کرنے جا رہے ہیں اس کے بعد ایک نعت رسول پیش کریں گے سبھی سے اجازت چاہتا ہوں ذرا ہاتھ اٹھا کر اجازت دے دے شکریہ ہمارے عارف عارف بھائی سے بھی میں آپ بڑے ہیں ہمارے آپ سے بھی اجازت چاہتا ہوں اور ان کے ہم نواؤں سے بھی سبھی سے میں اور جہاں تک میری آواز جا رہی ہے ان سبھی سے گزارش ہے
کہ محفل میں آپ لوگ تشریف لائیں کرسیاں یہاں خالی ہیں
Hello. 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 شدت سے مانگ کر دیکھو خدا کہیں سے بھی زمزم نکال سکتا ہے خدا کہیں سے بھی زمزم نکال سکتا ہے لیجئے نعت رسول کا مطلع رکھ رہا ہوں جتنے بھی عاشق رسول ہیں شہدہ خواجہ ہے پنجے پیر بابا کے چاہنے والے ہیں سبھی دیوانوں سے توجہ کا طالب ہو تابی یا رسول اللہ یا حبیبی یا رسول اللہ ہے
کوئی نبی نہیں ہے میرے سرکار کی طرح کوئی نبی نہیں ہے میرے سرکار کی طرح یعنی جناب احمد مختار کی طرح اور شق القمر کا معجزہ یہ وہ معجزہ ہے جب سرکار نے اپنی انگلی مبارک سے چاند کے دو ٹکڑے کر دیئے تھے شق القمر کا معجزہ قربان جائیے انگلی بھی کام کر گئی تلوار کی طرح لیجئے مطلع رکھ رہا ہوں کہ جلوہ بھی دکھا دینا دکھا دینا سرکار کملی والے جلوہ بھی دکھا دینا
نبیوں کے آپ ٹھہرے نبیوں کے آپ ٹھہرے سردار کملی والے صاحب کا لکھا ہوا کلام ہے یہ وہ شاعر ہے جن کے کلام ہمارے پڑوسی ملک کے بڑی مشہور قوال جو ہے مقبول صابری انہوں نے بھی ان کے کلام لکھے ہوئے کلام پڑے ہیں کیا کریں گلزار صاحب رفیق بھائی کہا گئے ہمارے خالق نے اپنے نور کا جلوہ دکھا دیا سب نور کو ملا کے سب نور کو ملا کے محمد بنا دیا سب نور سفر کے لیے گئے تھے مجھے بھی شاہد اسرا بنا دیا ہوتا
دل کو قرار دے دو دل کو قرار دے دو دل کو قرار دے دو ہر بار کمنی والے
هلو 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 لیجئے منقبت غریب نواز پڑھ رہا ہوں غریب نواز ہے تو بڑا
خواجہ والوں کی نظر کر رہا ہوں تاج ہے سر پر تیرے تیری بڑی سرکار ہے Thank you.
ہند میں آئے ہیں وہ ہند کے سلطان بن کر سبھی جانتے ہیں کیا فرمایا جوگی جے پال نے جوگی جے پال نے قدموں میں گر کے فرمایا لطف آیا ہے مجھے آج مسلمان بن کر جس نے پکڑا خواجہ جس نے پکڑا خواجہ کا دامن اس کا بیڑا پار ہے اب دیوانہ کیا التجا کر رہا ہے بیڑا پار لگا دو خواجہ بیڑا پار لگا دو خواجہ ماشاءاللہ سبھی جانے والے تیرے کرم سے میرا کاروبار چلتا ہے
और ताजुद्दीन भाई भी बैठे हैं उनसे भी मैं तवज्जो शेर पर कहना हिंदुस्तान के सारे वलियों पर मेरे ख्वाजा का राज है कैसा राज है हिंदुस्तान के वलियों पे ख्वाजा का राज है भाई की नजर कर रहा हूं माशाल्लाह मुझे पता चला है कि माशाल्लाह राहिल भाई सुलेमान खोद अकबर खोद से भी गुजारिश है कि आगे आकर तशरीफ लाए हमारे राहिल भाई से भी इस शेर पर तवज्जो माशाल्लाह आप लोग की काफी मेहनत रहती है ये उर्स को सजाने में आप लोग की नजर कर रहा हूं ये शेर बेड़ा पार लगा दो ख्वाजा तस्बीह के दानों को बिखरने नहीं देते नासिर भाई से भी तवज्जो शेर पर तस्बीह के दानों को बिखरने नहीं देते Thank you.
Oh,
Thank you.
حاضرین محفل بہت ہی خوشی کی بات ہے جناب زہیر بھائی عمان سے یہاں پہ تشریف لے کے آئے ہیں ہم ان کے بہت شکر گزار ہیں کہ وہ اس محفل میں تشریف لے کے آئے ہیں ان کا بہت بہت استقبال سواگت ویلکم ہم کرتے ہیں اور ہمارے لیاقت بھائی جن کی محبت میں یہ میں پہلا پروگرام اس کوکن میں کر رہا ہوں کوکن کے علاقے میں ابھی کچھ دن پہلے میں ایک شادی میں آیا تھا ہمارے اسلم بھائی کے جب تک ٹیون تو ہو جائے جب تک بات کر لیتے ہیں پر اس میں پہلا موقع ہے پر بات ختم ہو گئی بھائی تبلا بلا دو Thank you.
अभिषेक अब स्टेज के पास तशरीफ ले जाए जनाब जहीर भाई लियाकत भाई जहीर भाई का स्वागत करेंगे लियाकत भाई वसीम भाई आपसे भी और आपके पूरे ग्रुप से भी इजाजत Hey, baby.
خالق میرے خالق میرے حاجت روا جب نہیں ہو ساتھ کوئی بس تیرا ہے آسرا بس تیرا آسرا تو ہی ہے مفی تو ہی جلی ہے تمہارے در سے لو لگی ہے Allah, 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 All
مشکل کا وقت آئے تو دعا دماغ دے
Thank you.
Thank you.
مراد اپنی گو جاتے پائے گا من کی مراد وہ جس پہ تیری اس کا پوچھنا ہی کیا تیری نظر خدا کی نظر غریب نواز تیری نظر ہے خدا کی نظر
سنو سنو میرے حاجت روا غریب نواز Thank you.
ها
غزل پیش کر رہا ہوں جیسے کہ فرمائش ہوئی ہے Good morning.
भी अब तुझे देखा न करेंगे تمنا تو بہت کچھ تھی کیونکہ میں نے پنجے پیر صاحب بابا کی شان میں ایک منقبت لکھا تھا چلو انشاءاللہ آج نے اگر زندہ رہے تو اگلے سال پیش کریں گے ابھی میں آپ کے سامنے فی الحال ایک مراٹھی پیش کرنے جا رہا ہوں تر مراٹھی جیسا ہیتو اسا ہے کہ نوین نوین نورا بھائی پہنچتا آنی کانسر لگنا جھالے نتر تینچا جی بھاننا ہوتا काही कारण नसते भांडणाचं तरी त्यांची थोडक्या थोडक्या भाषेत भांडणं होतात आणि भांडणं झाल्यानंतर पुढे परिणाम काय होतो ते सादर करीत आहोत तवज्जो Ah, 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 ah.
चांदनी रात होता एकता तो भरा पाए को गेली होती माहेरा विचार आला कसा काय जल्ला डोक्यात विचार आला कसा काय जल्ला डोक्यात पियायला गेला पण तो पडला कसा ठोक्यात तेव्हा जानी हक्काची पत्नी सोडून दुसऱ्या पोरीच्या नादात सापडला जानी हक्काची पत्नी सोडून दुसऱ्या पोरीच्या नादात सापडला समजा तो आकाशात उडून मग धरतीवर तो आपटला पैसा होता भरपूर जवान एक या का केत एक या का केत अरे पैसा जसा खपला हातातला तसा प्यासा काळीज हातरला मग लागला Thank you.
Oh,
का हे तर वाईट मुली बद्दल झालं ते तर तुम्ही जाणताय आता पहा त्याचा आहे नशीब जोरदार त्याचा आहे नशीब I'm
لہو کے گھونٹ پینا گیا اسے بھی مر کے جینا میاں تو فاصلے سے مل رہے ہو تمہارے دل میں کینا بدلے بہار کی صورت سلگتی دھوپ جو بدلے بہار کی صورت نظر تو آئے کہیں سے قرار کی صورت تلاش کر لیا میں نے جہان بھر کو ضیا کسی سے ملتی نہیں میرے یار کی صورت کسی سے ملتی نہیں میرے یار کی صورت کسی سے نہیں ملتی میرے یار کی تماشا تجھ کو سر عام یہ دکھا دے گا تماشا تجھ کو سر یہ دکھا دے گا تیرا غرور تجھے خاک